सहेलियां भी हों और उनका ताल्लुक एक ही स्कूल से हो, ये सिर्फ इत्तेफाक नहीं है बल्कि हकीकत है। ये तीनों सहेलियां जिन्होंने लाहौर बोर्ड के मैट्रिक के इम्तहान में पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल की है, आज प्रोग्राम नौजवान में मेहमान हैं, तो बाकी बातें हम उन्हीं से सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। किसी भी दौर में इंफरादी और इज्तिमाई जिंदगी को खुशगवार बुनियादों पर इस्तवार करने के लिए जरूरी है कि नस्ल नौ की तालीम और तरबियत एहसास जिम्मेदारी के साथ की जाए। आज की ज़हीन नस्ल रोशन मुस्तकबिल की ग़म्मास होती है। प्रोग्राम नौजवान में आज हमारे साथ ऐसी ही 3 ज़हीन तालिबात मौजूद हैं। इन तीनों ने मैट्रिक साइंस ग्रुप में डिवीजन पब्लिक स्कूल माल्टान लाहौर से किया। सबसे पहले आपका तारुफ करवाते हैं मुशय्यदा दुरानी से। इन्होंने लड़के और लड़कियों में पहली पोजीशन हासिल की। 850 नंबरों में से इन्होंने हासिल किए 787 नंबर। इस एजाज में सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से इनको इनाम मिला। टैलेंट स्कॉलरशिप के इम्तिहान में टॉप किया। इसके अलावा 3 गोल्ड मेडल, शील्ड, बेशुमार इनामात, बेशुमार सर्टिफिकेट्स हासिल किए। मिडल में टॉप किया। पेंटिंग बहुत अच्छी करती हैं। अलहमरा आर्ट सेंटर, ओपन एयर थिएटर और बेशुमार सकाफती और फनी इदारों की तरफ से बेशुमार इनामात हासिल किए। मजमून निगारी भी करती हैं, स्कूल के मैगजीन में लिखती हैं और बच्चों की एडिटर भी हैं। बेहतरीन मुकर्रर हैं। तकरीर उर्दू और अंग्रेजी में करती हैं लेकिन लिखती सिर्फ उर्दू में है। और ये हैं आयशा सईद। मिडल के इम्तिहान में दूसरी पोजीशन हासिल की। मैट्रिक साइंस ग्रुप में लड़कियों में दूसरी पोजीशन हासिल की। टैलेंट स्कॉलरशिप के इम्तिहान में दूसरी पोजीशन हासिल की। पेंटिंग भी करती हैं। अलहमरा से कई बार अव्वल इनामात हासिल किए और इसके अलावा शील्ड और बेशुमार इनामात हासिल किए। 2 इनको सिल्वर मेडल भी मिले हैं। फूलों की पेंटिंग में हॉर्टिकल्चर सोसाइटी की तरफ से पहला इनाम हासिल किया। टिकटें जमा करने का बेहद शौक है। तिलावत कलाम पाक बहुत अच्छी करती हैं, यानी बहुत अच्छी कारियां हैं। और ये है शहरजाद सुहेल। मैट्रिक साइंस ग्रुप में तीसरी पोजीशन हासिल की लेकिन इन्हें लिखने का बेहद शौक है। ज्यादा आजाद नज़म लिखती हैं और बच्चों के रिसाले वगैरह में भी लिखती हैं। शहरजाद को मिडिल क्लास में स्कॉलरशिप मिली। तीनों बहुत अच्छी दोस्त, एक ही स्कूल में शुरू से इन तीनों ने पढ़ा, लेकिन शहरजाद 5वीं क्लास से इनसे आ मिली। इंसान जैसा खुद हो वैसे ही दोस्त ढूंढने की कोशिश करता है। 2-3 बातें जहन में रखता है कि हम मिजाज हो, हम ख्याल हो और हम पेशा हो। इन तीनों की दोस्ती का यह आलम है कि इन तीनों ने मुस्तकबिल के बारे में एक फैसला किया और वो ये कि तीनों डॉक्टर बनना चाहती हैं। जी शहरजाद, आप ये बताइए कि आप की दोस्ती इनसे बाद में हुई और 5वीं क्लास में गालिबन आप इनके साथ आ मिली, तो इन दोनों में ऐसी कौन सी खूबी थी कि इन्हीं से आपने दोस्ती की? और भी तो क्लास में थी सहेलियां। जैसा कि आपने कहा है कि इंसान हमेशा अपने जैसे दोस्त बनाता है। जब मैं पहले दिन स्कूल गई तो मैं बहुत अजनबियत महसूस कर रही थी और अपने आप को बहुत तन्हा महसूस कर रही थी। तो सबसे पहले यही दोनों मेरे पास आई और उन्होंने मेरा बड़ी गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। और जब मैं स्कूल गई थी तब पढ़ाई शुरू हो चुकी थी और मुझे नोट्स चाहिए थे, वो भी इन्हीं दोनों ने मुझे मुहैया किए। अच्छा, ये शायरी आपको विरसे में मिली, तो सिर्फ आजाद नज़र ही क्यों लिखती हैं आप, गजल वगैरह क्यों नहीं? अभी तो मैंने इब्तदा ही की है और मैं समझती हूँ कि आजाद नज़म में क्योंकि वजन भरा का ज्यादा ख्याल नहीं रखना पड़ता और ये ज्यादा आसान है। हमारे देखने वालों को आप कोई नज़म सुनाएंगी अपनी? इस नज़म का उन्वान है फितरत। सुबह को सहन में फूल खिलते हुए मेरे खालिक की पाकीज़गी के निशान, इनकी खुशबू में है एक नई जिंदगी। शाम को ये परिंदों की उड़ती सफ़े आशियानों की जानिब पलटते हुए उनके वो चहचहे मेरे दिल में जगाते हैं आसूदगी। किस कदर है हंसी जिंदगी हर घड़ी, किस कदर दिलकशी हुस्न फितरत में है। मेरे खालिक ये तेरी ही तख्लीक है, तूने की है अता ये सरूरो मुसर्रत की घड़ियां मुझे। मैं झुकाती हूँ सर बस तेरे सामने, तूने फितरत की कुर्बत में रखा मुझे, तूने मुझको दिखाई नई रोशनी। आयशा सईद, पेंटिंग में आप किस चीज की ज्यादा अक्कासी करती हैं?
پینٹنگ میں زیادہ تر پھولوں کی پینٹنگ بناتی ہوں، کیونکہ اس طرح انسان اپنے آپ کو فطرت کے زیادہ قریب تر محسوس کرتا ہے. اور دوسرا پہلو جو میری پینٹنگ میں زیادہ نمایاں ہے وہ یہ کہ میں زیادہ تر پاکستان کے مناظر بناتی ہوں. اس طرح ایک تو حب الوطنی کے جذبے کو تسکین حاصل ہوتی ہے، اور دوسرا اس بات کا فخر بھی محسوس ہوتا ہے کہ ہم نے پاکستان کی کچھ تو خدمت کی، چاہے وہ اپنے رنگوں کے ذریعے کی. اچھا، یہ ٹکٹیں جمع کرنا اور پھولوں کی ڈیکوریشن، پینٹنگ اور پھر پڑھائی میں ہمیشہ نمایاں پوزیشن حاصل کرنا، تو یہ سب آپ کس طرح اپنے آپ کو مینج کرتی ہیں؟ اس میں ہمیں تو یہ میرے لیے بہت زیادہ مفید ہے، کیونکہ انسان جب تک غیر نصابی سرگرمیوں میں حصہ نہ لے اس کی ذہن کی مخفی صلاحیتوں کو جرا حاصل نہیں ہوتی. اور جہاں تک یہ بات کہ ان کے لیے ٹائم کہاں سے نکالا جاتا ہے، تو میں پڑھائی کے وقت پڑھائی کرتی ہوں اور کمپٹیشنز میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہوں، چاہے وہ کسی بھی فیلڈ کے ہوں. اچھا، کبھی کھانا پکایا؟ جی ہاں بالکل، لڑکیوں کے لیے تو یہ بہت ضروری ہوتا ہے. اس کے علاوہ مجھے سوئنگ اور اسٹیچنگ بھی آتی ہے. اچھا، سنا ہے ہم نے کہ آپ قاریہ بہت اچھی ہیں، تو اس کے بارے میں کچھ ہمیں پتہ لگا تھا آپ نے مختلف انعامات حاصل کیے ہیں. جی ہاں، میں اسکول میں بھی ہمیشہ فنکشنز میں قرات کرتی ہوں، اور مجھے بہت فخر ہے کہ میں نے دنیا کے ساتھ ساتھ دین کو بھی پس پشت نہیں ڈالا. ہمارے نوجوانوں کو آپ کچھ تلاوت کلام الہی پڑھ کر سنائیں گی؟ جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. صدق اللہ العظیم. مشیدہ درانی، آپ یہ بتائیے کہ ٹاپ کرنے والے ہم نے دیکھا کہ ہمیشہ وہ کتابی کیڑا ہوتے ہیں، اور آپ نے ہمیشہ ٹاپ کیا، اور اس کے علاوہ غیر نصابی سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کے آپ نے حصہ لیا، ہمیشہ نمایاں پوزیشن حاصل کی، گولڈ میڈل، شیلڈ اور بے شمار انعامات آپ نے بھی حاصل کیے. تو وہ کیا گرا ہے آپ کے پاس؟ ہمارے دوسرے نوجوانوں کو ذرا بتائیے. پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے، خاص طور پر امتحان میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے کتابی کیڑا بننے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہوتی ہے. کسی کی زندگی کی تصویر تب شاہکار بنتی ہے جب اس میں سائنس اور آرٹ دونوں رنگوں کی آمیزش ہو. اسی لیے میں سمجھتی ہوں میری کامیابی کا گر یہی ہے کہ میں پڑھائی کے ساتھ ساتھ دیگر غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی حصہ لیتی ہوں. میں 5 وقت کی نماز بھی پڑھتی ہوں، گھر کے کام بھی کرتی ہوں، موسیقی بھی سنتی ہوں، یعنی ایک نارمل زندگی گزارتی ہوں. مضمون نگاری تو آپ کرتی ہیں؟ جی. تو مضمون لکھتے ہوئے کوئی خاص موضوع ہے آپ کے ذہن میں ہوتا ہے، یا کہ جس طرف قلم چل پڑا؟ جی، جو لکھنے والے ہوتے ہیں وہ بہت حساس دل و دماغ کے مالک ہوتے ہیں، اور ماحول کا ہر عنصر انہیں بہت متاثر کرتا ہے. تو میں نے بھی یہ محسوس کیا کہ میں بھی جب لکھتی ہوں تو جو میرے گرد و نواح ہوتا ہے عام طور پر اس کا رنگ میری تحریر میں پایا جاتا ہے. مثلاً جب زلزلہ آیا تھا، سیلاب سا آیا تھا، تو میں نے بڑی ایسے تصویریں دیکھی تھی اخبار میں اور خبریں سنی تھی. تو ان دنوں میں نے محسوس کیا کہ میں جو کچھ بھی لکھتی تھی اس میں علمیہ طرز نمایاں تھی. مقررات بہت اچھی ہیں. جی. تو یوم آزادی کے حوالے سے آپ کچھ تھوڑی سی تقریر کریں گے؟ اس تقریر کا موضوع ہے صحت مند نونہال، صحت مند پاکستان. ذرا غور کیجیے، فلک بوس عمارت کی بنیاد ایک چھوٹی سی اینٹ ہوتی ہے، ننھی سی کلی کھل کر پورے گلشن کو مہکا دیتی ہے. اسی طرح پاکستان کی بنیاد ہم ننھے نونہال ہیں، ہم طالب علم ہیں. اگر یہ نونہال سخت کوش اور صحت مند ہوں گے تو تب ہی وہ ایک مضبوط قلعہ اسلام تعمیر کر سکیں گے. اچھا، آپ تینوں سے باری باری ایک سوال کہ ڈاکٹر بننے کا خیال آپ کو کیوں آیا؟
دیکھیں میں نے اس لیے ڈاکٹر بننے کا سوچا ہے، حالانکہ مجھے سب کہتے ہیں کہ یہاں پہ ڈاکٹر بہت ہو گئے ہیں، لیکن میں پھر بھی دیکھتی ہوں کہ جب بھی کوئی جو پیشنٹ ہوتا ہے اس کی حالت سیریس ہو جاتی ہے، جو ہیڈ انجری ہو جاتی ہے، تو اسے سیدھا باہر لے کے جاتے ہیں، یا بائی پاس آپریشن کے یا کسی اور چیز کے لیے، ہارٹ کیئر کے لیے بھی. تو میں چاہتی ہوں کہ ہمارا پاکستان اتنا ترقی یافتہ ہو جائے کہ ہمیں دوسروں کی محتاجی بالکل نہ کرنی پڑے. سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ میرا رجحان پری میڈیکل کی طرف ہے، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ جب انسان کسی دکھی مریض کی خدمت کرتا ہے تو مسیحائی کا جو جذبہ اس کے اندر پایا جاتا ہے وہ انسان کو ایک عجب قسم کی طمانیت کا احساس دلاتا ہے. ہم سے یہ سوال کافی دفعہ کیا جا چکا ہے، لیکن میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا دنیا سے ساری بیماریاں ختم ہو گئی ہیں، جو ہم سے بار بار یہ پوچھا جا رہا ہے کہ آپ ڈاکٹر کیوں بننا چاہتے ہیں. کیونکہ جس طرح انسان جو ترقی کر رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ بہت سی پیچیدہ بیماریاں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، ماحول کی آلودگی کی وجہ سے بہت سے مسائل پیدا ہو گئے ہیں. اس لیے اور پاکستان میں تو خاص طور پر ڈاکٹروں کی بہت ضرورت ہے، اور خاص طور پہ ہماری ولیج سائٹ پہ بہت زیادہ ضرورت ہے. اس لیے میں چاہتی ہوں کہ میں ڈاکٹر بنوں. اللہ تعالیٰ آپ تینوں کو کامیابی عطا کرے. اللہ حافظ.